अस्सलामुअलैकुम। बयान भी सुने मगर मुफ्ती हनीफ साहब जड़ा मांगरोल बयानात ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन यानी घंटी के बटन को भी दबा दे और हाँ, लाइक शेयर और कमेंट लाजमी कर दे। जज़ाकल्लाह। तो ये मोहतम बिशान अमल है, बहुत बड़े सवाब का बाइस है, शायर इस्लाम में से है। कुर्बानी किन पर वाजिब है? आकिल बालिग मुकीम मुसलमान मर्द और औरत पर कुर्बानी वाजिब है। मुसलमान हो, काफिर पर नहीं। आकिल हो, मजनून और पागल पर कुर्बानी नहीं है। बालिग हो, नाबालिग पर कुर्बानी नहीं है। मर्द भी उस पर भी वाजिब, औरत पर भी वाजिब। एक शर्त यह है कि वो मुकीम हो, मुसाफिर पर वाजिब नहीं। मुसलमान मर्द, औरत, आकिल, बालिग, मुकीम, मालदार पर कुर्बानी वाजिब है। मालदार किसे कहते हैं? जिसके पास निसाब की मिकदार माल हो। सोना हो तो 52.5, चांदी हो तो 52.5 तोला चांदी, सोना हो तो 7.5 तोला सोना, व्यापार का माल हो तो 52.5 तोला चांदी की मिकदार। हमारे यहाँ आम तौर पर दागिनों का रिवाज सगाई और शादियों में है, जिससे जिसको दिया जाता है वो मालिक बन जाते हैं। इनकी तरफ से कुर्बानी वाजिब। जिन पर सदकतुल फित्र वाजिब है, रमजान में हमने फितरा अदा किया है। जिन पर सदकतुल फित्र वाजिब, इस पर कुर्बानी भी वाजिब। अगर निसाब की मिकदार माल नहीं है लेकिन सदकतुल फित्र दिया है, या निसाब की मिकदार माल नहीं है, जरूरत से जायद मकान है, जरूरत से जायद कपड़े हैं, जरूरत से जायद फर्नीचर है, जरूरत से वधारे के वो बर्तन हैं जिनका साल में 1-2 मरतबा ही इस्तेमाल हो सकता है, ऐसे आदमी पर भी कुर्बानी वाजिब है। वो आदमी कुर्बानी करेगा। कुर्बानी पूरे घर की तरफ से एक बकरा काफी नहीं। जिसके पास जितना जितना निसाब बनता है, उन हर एक साहिबे निसाब, मालदार, मुकीम, आकिल, बालिग, मर्द हो या औरत, इस पर कुर्बानी वाजिब है। इसके बहुत बड़े फवाइद है। कुर्बानी मोहतम बिशान अमल है। हम सब के आका ताजदार मदीना हबीब खुदा हजरत मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा हिजरत फरमा जाने के बाद 10 साल तक बड़ी पाबंदी के साथ कुर्बानी की। और आप कुर्बानी करते थे किस तौर पर? हजरत आयशा और अबू हुरैरा रावी हैं, दोनों रावी हैं, हजरत आयशा भी और अबू हुरैरा भी, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुर्बानी का इरादा फरमाते थे, इस तरह दहाईन, कबशईन, अमलहईन, समीनईन, अकरनईन, मौजूनईन, 2 मेंढे खरीदते थे। कबशुन कहते हैं मेंढे को। मेंढा कुर्बानी में अफजल है। दुम्बा यानी घेटा, ये अफजल है। दुम्बा और घेटा, इसमें ज्यादा फर्क नहीं होता, देखने में एक जैसे मालूम होते हैं, अलबत्ता दुम्बे की खूबसूरती ज्यादा होती है। यहाँ इसकी नस्ल बहुत कम या न होने के दर्जे में है, लेकिन जो हजरात हज उमरा में गए हैं उन्होंने देखा होगा दुम्बा। अफजल क्यों है? हजरत इब्राहिम के बेटे इस्माइल की जब कुर्बानी हजरत इब्राहिम कर रहे थे, आइंदा वो किस्सा पेश किया जाएगा, तो उस मौके पर अल्लाह ताला ने जन्नत से मेंढा उतारा था। कब से उतारा था? बिज़िबिहिन अज़ीम। ज़िब्ह अज़ीम की तफसीर में इमाम तफसीर इब्न कसीर ने लिखा है, अल्लाह ने जन्नत से मेंढा उतारा था और अल्लाह पाक ने इस मेंढे को 40 बरस तक जन्नत के सरसब्ज़ शादाब बाग से सैराब किया था। इससे मालूम ये होता है कि कुर्बानी करने वाला कुर्बानी के जानवर को कुछ दिन पहले खरीदे और खरीद कर उसको घास चारा खिला करके फरबा मोटा करे। ये सब तफसीली रिवायत से साबित है। आइंदा जुमा में इंशाअल्लाह उस पर तफसीली बात होगी। कब मेंढा अफजल है। कुर्बानी में जानवर कौन? मेंढा। आका ने क्या किया? जब आप इरादा फरमाते थे कुर्बानी का, 2 मेंढे खरीदते थे। और वो कैसे होते थे? अजीमैन समीनैन, बड़े भी होते थे, मोटे भी होते थे। अजीम का माना बड़ा, समीन का माना फरबा, अजीमैन समीनैन,
अकरनैन सींग वाला खरीदते थे, यानी सींग वाला दुम्बा खरीदते थे। अमलहैन और चितकबरा होता था, सफेद और काले रंग का। अमलहैन सफेद और काले रंग का, मौजूऐन और वो खस्सी मेंढा होता था। एक है खुनसा, हिजड़ा, ये जानवर कुर्बानी में चलता नहीं, और एक है खस्सी, यानी वो जानवर जिसकी खुशियतें को चीपी वगैरह से दबा दिया गया हो। ये खिसा का अमल बहुत पसंदीदा है, उससे जानवर के गोश्त में सफाई पैदा होती है। तो खसी होना ये खूबी है और खुनसा होना ये ऐब है। हिजड़ा जानवर कुर्बानी में नहीं चलता है। बकरे बकरों में भी हिजड़ापन होता है, गेटे गेटियों में भी होता है, नर मादा में, जानवर की तमाम किस्मों में। तो खसी होना उसको कहते हैं। ये एक अमल है जो किया जाता है, जिसके नतीजे में जानवर के गोश्त में खूबसूरती पैदा होती है और वो ताज़ा मोटा फरबा होता है। आप एक दुम्बा ज़बा करते थे अपनी उम्मत की तरफ से, और अपनी उम्मत के उन दो सिफात के मालिक लोगों की तरफ से जो इस बात की गवाही देता हो कि अल्लाह एक है, और जो इस बात की गवाही देता हो कि हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह की तरफ से जो अहकामात नाजिल हुए आपने उनको पहुंचा दिया, उनकी तरफ से एक, और एक आका अपनी तरफ से और आले मोहम्मद की तरफ से। इस रिवायत से हरगिज़ ये नहीं समझ लेना चाहिए कि पूरे घर की तरफ से एक बकरा काफी है, बल्कि आका अपनी तरफ से कुर्बानी करते थे। इसलिए कुर्बानी जो करेगा अपनी तरफ से छोटे जानवर में, अब बकरा है, बकरी है, गेटा है, गेटी है, दुम्बा है, दुम्बी है, 1 साल के होने चाहिए। 1 साल में 1 दिन कम नहीं, 1 साल के। अलबत्ता गेटा गेटी है, दुम्बा दुम्बी है, ये 6 महीने की उम्र है, और 1 साल के रेवड़ में उसको छोड़ दिया, तो न कद छोटा मालूम हो, न जिस्म छोटा मालूम हो, कोई तमीज़ न कर सके कि ये 1 साल का है या 6 महीने का, देखने वाला ये तमीज़ न कर सके। तो दुम्बा दुम्बी घेटा घेटी अगर वो 6 महीने का है और 1 साल के रेवड़ में छोड़ दिया और पता नहीं चलता है कि 1 साल से कम का है, तो उसकी कुर्बानी जायज़। इससे बकरे बकरी पर कोई कयास न करे, ये सिर्फ दुम्बा दुम्बी और घेटे घेटी का मसला है। छोटे जानवर 1 साल से कम जायज़ नहीं। भैंसा भैंसी जो है, गाय और बैल, ये 2 साल से कम जायज़ नहीं। लेकिन याद रखें, हम मुल्क हिंदुस्तान में रहते हैं, इस वक्त नफरत का माहौल कायम है। ऐसे हालात में, और इस मुल्क ने कानून बना लिया है, और हमारे सूबा गुजरात में खास तौर पर, इसीलिए उलमा मेंबर से ये बात बयान करते हैं कि हरगिज़ कोई मुसलमान इन ममनू हुकूमत के जानवर की कुर्बानी करने की कोशिश न करे। इसे परहेज करना लाजिम है, जरूरी है। खामोखा के लिए अपने मन के आरजू पूरी करते हुए भाई जायज़ है, लेकिन हालात और वक्त का तकाजा ये है कि इस मुल्क में हम रह रहे हैं, जिस सूबे में हम रह रहे हैं, इनके कानून की रियायत करना भी लाजिम है। ऊँट उठनी है तो 5 साल के होने चाहिए। ये तो कुर्बानी के जानवर की उम्रें हो गई, ये पालतू जानवर हो रहे, ये तमाम पालतू जानवर हैं, और इन पालतू जानवर की इन उम्रों के साथ कुर्बानी है। कुर्बानी जिस वक्त आदमी करे, जानवर को बराबर देख ले, तमाम उयूब से सलामत है, खरीदते वक्त देख ले। इसीलिए अल्हम्दुलिल्लाह इस साल तो सुबह 8 बजे से शाम 8 बजे तक बाजार खुली रखी गई है। हमारे यहाँ बदकिस्मती से सारे काम अंधेरे में होते हैं, उजाले में होने चाहिए। अल्लाह ने करम कर दिया, ठीक दिन में होता है, ताकि तमाम उयूब से सलामत हैं इसका पता भी चले। तो दिन में खरीदा जाता है जानवर। अब दूम देखो, जानवर की पूंछड़ी अगर 1/3 से ज्यादा या 1/3 1/3 कट चुकी है तो वो जानवर कुर्बानी में नहीं चलता है। जिस जानवर का कान 1/3 कट चुका है तो वो कुर्बानी में नहीं चलता है। जिस जानवर की आंख की रोशनी खत्म हो गई, अंधा है, या 1/3 1/3 रोशनी चली गई है, वो जानवर कुर्बानी में नहीं चलता।
تو تین مسئلے ایک جیسے ہو گئے. دوم یعنی پچھڑی, آنکھ اور کان یہ 1/3 کٹ چکا یا 1/3 اس کی روشنی ظاہر ختم ہو گئی تو اس کی قربانی نہیں ہوتی. سب جانور کے دانت گر گئے ہیں, ان جانوروں کی قربانی نہیں ہوتی. جو مادہ جانور ہیں اور اس کے سارے آچر سوکھ گئے یا سارے آچر جو 2 آچر میں سے 1 آچر, 2 آچر والے کا 1 یا 4 آچر والوں کے 2 آچر سوکھ گئے, اس کا تھن سوکھ گیا تو اس کی قربانی نہیں ہوتی. بہت لاغر دبلا جانور ہیں, اس کی قربانی نہیں ہوتی. تو جو عیبدار جانور ہیں, اس طرح کوئی جانور لولا لنگڑا ہو گیا, اب اس کا چوتھا پیر وہ زمین پر رکھتا ہی نہیں, اس پر سہارا لگاتا ہی نہیں, تو یہ جانور بھی جو ہے قربانی کے اندر نہیں چلے گا. ہاں اگر چوتھا پیر زمین پر ٹیکتا ہے اور اس سے سہارا لگا کر چلتا ہے اور اس میں کوئی خرابی پیدا ہو گئی, شرط یہ ہے کہ چوتھے پیر زمین پر رکھ کر ٹکاتا ہے تو اس کی قربانی ہو سکتی ہے, اور اگر چوتھا پیر ٹکاتا نہیں ہے تو اس کی قربانی نہیں ہوتی. یہ چند موٹے موٹے مسائل جانوروں کے بابت ہو گئے. یہ بات خاص طور پر یاد رکھیں کہ قربانی کر ہی دینی چاہیے, اور قربانی آدمی جانور خود خرید کر خود اگر ذبح کا عمل جانتا ہے, آئندہ جمعہ میں ذبح کا مسئلہ پیش کیا جائے گا. جانور کو ذبح کرنے میں حلقوم, مریخ اور ودجان ان رگوں کا کٹنا ضروری ہے. اگر ان میں سے رگیں یہ کٹی نہیں تو باوجود ذبح شدہ جانور بھی مذبوح جانور حرام ہوتا ہے. پٹک کر مر گیا گرانے میں اور چھری پھیرنے سے پہلے جان نکل گئی, یہ مردار جانور ہے, اس کا کھانا حلال نہیں. تو ہر ایک آدمی چھری لے کر کے شوق پورا نہ کر لے, یہ ایک بہت باریک مسئلہ ہے. چونکہ عام طور پر کسائی ملتے نہیں, اور اللہ کسائیوں پر بھی رحم فرمائے کہ وہ پہلے دن ذبح کا 5000 دینے پڑیں گے, پہلی چھری پھرائی ہے, 4000 دینے پڑیں گے, 3000 دینے پڑیں گے. ایک مسئلہ یہ بھی سمجھ لو, ایک آدمی نے 50,000 کا گھیٹا خریدا, 51,000 کا گھیٹا خریدا. ایک مسئلہ یہ بھی آیا تھا, کتابوں میں بھی لکھا ہے. اور ایک آدمی نے 50,000 کے 5 گھیٹے خریدے. دونوں میں افضل کون؟ جس نے 50,000 کے 5 گھیٹے خریدے وہ افضل, جس نے 50,000 51,000 میں 1 گھیٹا خریدا وہ افضل نہیں. کیوں؟ قربانی کر کے اخلاص یہ مطلوب اور غریبوں کی رعایت مطلوب ہے. 1 گھیٹے میں کتنا گوشت نکلے گا اور 5 گھیٹے میں کتنا گوشت, 1 بکرے میں کتنا گوشت اور 5 بکرے میں کتنا گوشت. ہم یہ بھی کر سکتے تازہ موٹا فربا جانور ہم خریدیں, ٹھیک ہے, لیکن بلا وجہ ایسی قیمتیں نہ بڑھائیں. لاکھ کا بکرا, 5 لاکھ کا بکرا, 20 لاکھ کا بکرا, ایسی کوئی بھی نظیر پورے صحابہ کے دور میں, پورے تابعین کے دور میں, پورے طبی تابعین کے دور میں کہیں نہیں ملتی. یہ اس زمانے کے لوگوں نے ایجاد کی. آپ کی زندگی کا عمل میں بتا رہا ہوں. 10 سال آپ نے حجۃ الوداع میں 100 اونٹ ذبح کیے, 63 اونٹ اپنے ہاتھ سے اور باقی علی سے ذبح کروائے. حجۃ الوداع کے موقع پر اس سے معلوم یہ ہوا کہ قربانی میں کثرت ہونی چاہیے, زیادہ ہونی چاہیے. اس لیے اس بات کی کوشش کریں. ہاں اگر کوئی جانور اس قسم کا ہے اور تو اخلاص نیت کے ساتھ اپنی طرف سے کرنا چاہتا ہے کر سکتا ہے, لیکن افضل شکل پھر بھی یہی, مان لو اپنی طرف سے 2 بکرے کر لی, اب 3 بکرے بچ گئے, 3 غریب کے گھر اس کو تقسیم کر دیتا اور کہہ دیتا کہ تو اپنی طرف سے اس کی قربانی کر لینا, تو 3 غریب کے گھر سچوا جاتے اور اس کا فائدہ یہ ہوتا اور پھر اس کا دل جو خوش ہوتا. قربانی ایک بہت بڑا عمل ہے, اور قربانی کیا ہے؟ اپنی جان کا فدیہ ہے. حضرت اسماعیل کی جان کے فدیے پر خدا نے یہ قربانی دی ہے. اس لیے آدمی کو خوش دلی کے ساتھ قربانی کرنی چاہیے. اس میں ہرگز یہ مسئلہ پوچھنا نہیں چاہیے کہ اتنا ہے میں کروں کہ نہ کروں, کر ہی ڈالو. ہم تو اس میں کہتے ہیں سال میں ایک ہی موقع آتا ہے, اس لیے قربانی کا عمل اپنے ہاتھ سے کریں, اپنے سامنے کریں. اب لوگ جو ہیں قربانی کے, جیسے ہم نے حصے کے 3,000 رکھے تو 7 تیری 21,000 کا جانور
اس میں ذبح کرنے والے کو 1100 روپے مینتانا دینے کا ہے. 4 دن 5 دن پہلے خرید لیا تو 1000-1500 کا چارہ گن لو. ایک جگہ سے دوسری جگہ کی طرف گوشت گیا, جانور سانچونے والے آدمی رکھے تو منیمم ایک جانور کے پیچھے 2500 سے 3000 کا خرچ ہوتا ہے. اگر 5 دن پہلے ہم خرید لیں, اس کا پانی ہے, اس کا چارہ ہے, اس کے آدمی کا روز ہے, تو اب خریدیں گے کتنے میں؟ 18,000 میں. اب جانور جو ہیں, اب وہ راس ہوتی ہے کہ 50 جانور ایک ساتھ خرید لیے, قربانی آدمی خود کرے. حصے والی قربانی جہاں ہوتی ہے وہاں اپنا کوئی نمائندہ بھیج دے, لیکن اس سال حالات کی رعایت کرتے ہوئے کرنا ہے. جن علاقوں میں سستی قربانی ہوتی ہے تو وہ صوبہ گجرات کے باہر کی بات ہے. ہمارا کام یہ ہے کہ ہم اپنے 2 استاد کو وہاں بھیجتے ہیں, جانور بھی وہی خریدے, گاؤں کے اندر جا کر کے لوگوں کے حالات دیکھ کر کے زندہ جانور تقسیم کر کے, پورے گاؤں کے اندر سے 15 مکان ہیں, ایک مکان سے ایک آدمی آئے گا, 15 مکان سے 15 آدمی مل کر کے اس جانور کو ذبح کریں گے اور پورے گاؤں کے اندر اس کو تقسیم کریں گے. لیکن ہوا یہ اور ہوتا ہے یہ کہ اپنے مقام پر گوشت کی تنگی پیدا ہوتی ہے. اس لیے پہلی صورت تو یہی ہے کہ بھلے 3000 کوئی بڑی بات نہیں, 3000 کوئی چیز نہیں, اس لیے آدمی اپنے علاقے میں قربانی کروائے. جن غریب علاقوں میں قربانیاں ہوتی ہیں وہاں تمہارا معتمد نمائندہ یہاں سے جاتا ہے, وہاں کے نمائندے کے بجائے اپنے مقام سے نمائندے جاتے ہیں اور اعتماد ہے. تو یہ سستے میں بھی, لیکن سستی قربانی ان کے فضائل دیکھ کر, آقا کا عمل دیکھ کر, اسماعیل کی ذات کو دیکھ کر سستی قربانی کی کوئی ہمت نہیں کرے گا. اچھی قربانی کے آدمی ہمت کرے گا. یہ تو قربانی کے متعلق چند ضروری باتیں تھی جو آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر دی. ابھی حالات بہت نامناسب چل رہے ہیں, بیماری بہت تیز ہو گئی ہے. ان حالات میں بیت المال اور گاچی سماج نے, سمست مسلم سماج نے چند چیزیں سوچی ہے. میرے بزرگوں, نوجوانوں نے قوم و ملت خاص توجہ دے. ہماری قوم کے نمائندے ہر وقت فکر میں رہتے ہیں, کام میں رہتے ہیں. یہ کورونا وائرس اب جو بڑھ رہا ہے اور کافی کیس اب اس میں بہت چیزیں پیدا ہو رہی ہے, اس لیے 2-3 میٹنگوں میں سماج نے اور سمست مسلم سماج نے مل کر کے چند باتیں طے کی ہے. ان میں سے پہلی بات یہ ہے, اس کو دھیان سے سنیں, اس پر برابر عمل پیرا ہو. ہر آدمی وقت کے تقاضے کو سامنے رکھ کر ان چیزوں کے اوپر بہت توجہ دیں. پہلی بات یہ ہے کہ پہلے حکومت نے ہم کو کہا تھا کہ 2 آدمی کے درمیان میں 3 فٹ کا فاصلہ رہنا چاہیے, اس طور پر نماز پڑھیں. الحمدللہ ہم نے اسلامی اصولوں سے برابر پابندی کے ساتھ نماز پڑھی, لیکن اب چیکنگ ہو رہی ہے. تو اس سلسلے میں چند ضروری باتیں یہ ہیں کہ پورے شہر کی تمام مسجدوں میں جمعہ کی اجازت ہے اور پورے شہر کی تمام مسجدوں میں عید پڑھ سکتے ہیں. تو عید کی نماز تمام مسجدوں میں ہوگی, یہاں نور مسجد میں بھی عید کی نماز ہوگی. شہر کی تمام مسجدوں میں جہاں جمعہ ہوتا ہے وہاں پر بھی, اور جہاں جمعہ نہیں ہوتا وہاں جمعہ بھی شروع ہو جائے گی آئندہ جمعہ سے. اور عید کی نماز کی بھی تمام مسجدوں میں اجازت ہے. جو مانگرول نگر پالیکا کی حد میں مسجدیں آتی ہے واڑی وستار میں, اس میں بھی جمعہ صحیح ہے, تو وہاں پر جمعہ صحیح ہے. اور جن حضرات کو ان واڑیوں میں اگر وہ مانگرول نگر پالیکا کی حد میں نہیں آتی تو پھر وہاں کے ذمہ دار ساتھی متولی حضرات, ٹرسٹی حضرات اور امام مفتیان کرام سے مل کر کے مسئلہ پوچھے. اور جمعہ کی نماز اب سے الگ الگ تمام مسجدوں میں اور عید کی نماز کی تمام مسجدوں میں اجازت. گھر سے وضو کر کے آنا چاہیے. سنتیں بعد کی ہیں خصوصاً وہ گھروں میں ادا کرے, 5 نمازوں میں بھی اور جمعہ میں بھی. 5 وقتہ نمازیوں میں خاص کر جمعہ کی نماز میں مسجد کے محلے سے آنے والے سائیکل اور 2 ویلر لے کر کے مسجد نہ آئیں. باہر سے آنے والے ساتھی اگر وہ 2 ویل لے کر اسکوٹر لے کر آتے ہیں تو دور دور جو ہے پارکنگ کر کے پھر مسجد میں آوے.
ہر قدم پر ایک نیکی ملے گی، ایک گناہ معاف ہوگا، ایک درجہ بلند ہوگا. اس لیے چلے. پانچویں چیز، مسجد کے الگ الگ دروازے ہیں تو الگ الگ دروازوں سے نکلے، ایک ساتھ پورے ساتھی ایک ساتھ نہ نکلے. چھٹی چیز، مسجد سے نکلتے ہی مسجد کے اندر سے ماسک باندھ لے. بھائی خامخواہ کے لیے 200 روپے ہم کماتے نہیں اور کسی ظالم کو ظلم کے حوالے کر دینا. چل آدمی کہتا ہے 200 روپیہ سے جان چھوٹی، لیکن 200 روپے کمانا کوئی کام آسان نہیں. اچھا تیرے ان 200 روپیوں کا مصرف کیا ہوگا، وہ کہاں خرچ ہوگا وہ بھی تجھے معلوم نہیں. تو قانونی پابندی بہت ضروری ہے، اس کا خیال رکھے. مسجد کے باہر جو ہیں عام طور پر ہم باتوں کے لیے جمع ہوتے ہیں، جمع نہ ہو. مانگرول شہر کے اطراف کی مساجد جس کو میں نے پہلے ذکر کر دیا، مسائل کے اعتبار سے جمعہ وہاں صحیح ہوگی کہ نہیں وہ معلوم کر لے. قربانی کے سلسلے میں چند ضروری باتیں ہیں کہ مارکیٹ کا وقت صبح 8 بجے سے شام 7 بجے تک ہے. جانور بیچنے والے خریدنے والے وہ سوشل ڈسٹنس کا رعایت وہاں بھی رکھے. پھر وہاں سے کسی کو اٹھا جائیں گے، FR پھٹے گی اور خاموں کا پریشانی ہوگی. اس لیے جس کا جانور کا مالک، بڑے جانور میں 3 آدمی ساتھ چلے گئے، 4 آدمی 5 آدمی، تو خریدنے والے جس وقت خریدنے آئے تو تھوڑا تھوڑا فاصلہ کر لے، ڈسٹنس. دوسری چیز، جانور بازار میں سے لے جانے اور خریدنے کے وقت مناسب سادھن رکھے. اسکوٹر کے اوپر بکرا اٹھا کر لے جاتے ہیں، یہ بالکل مناسب نہیں. یہ شعائر کی بے حرمتی ہے، یہ قانون نہیں، یہ اللہ کے شعائر کی بے حرمتی ہے. اور جب شعائر کی بے حرمتی ہوتی ہے تو وہ قوم زمین پر دیر تک باقی نہیں رہتی، وہ قوم زمین سے مٹ جاتی ہے، جو میں نے پہلے ذکر کر دیا. دوسری چیز، قربانی کے دن اپنی پرائیویٹ جو قربانی کرنی، خاص میں خاص گلیوں میں قربانی کر دیتے ہیں، راستے میں قربانی کر دیتے ہیں. આપણું જ મેલ્લો છે આંખું દેખવા વાળું છે، بالکل جائز نہیں. پیٹ ڈیلے میں پردے کے ساتھ اس کے ذبح کے احکام جو آئندہ پیش کیے جائیں گے. پرائیویٹ جگہ ہو، پیٹ ڈیلا ہو، کسی کی نگاہ نہ پڑے، ان قانون دیکھیے. السلام علیکم. بیان بھی سنیں مگر مفتی حنیف صاحب جڑا مانگرول بیانات آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرے اور بیل آئیکن یعنی گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دے. اور ہاں، لائک شیئر اور کمنٹ لازمی کر دے. جزاک اللہ.